نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی حضرت سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ انشاءاللہ چونکہ آپ ہم سب واقف ہیں کہ مہینہ ہماری جشن منصور ہے شہزادی قونین صلی اللہ علیہ سے تو عظمت شہزادی قونین پر بلند آواز سے سلام کریے صاحب اس لیے بارگاہ شہزادی قونین سے حاضر کر رہا ہوں آغاز کر رہا ہوں پیچھے والے جو دوست بیٹھے ہیں ان کی آواز مستفی ہو گئی ایک اور بےداب سلام پڑھ دیا تھا زہرا یہ تیری تربیت کی شان ہے بالکل پہلی مرتبہ یہ چار میں سے میں تبلو صاحب کے حاضر کر رہا ہوں کہ فاطمہ زہرا یہ تیری تربیت کی شان ہے فاطمہ زہرا یہ تیری تربیت کی شان ہے کہ بچہ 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 تیرے گھر کا بولتا قرآن ہے اور غور سے سنیے کہ باپ سے باپ سے پہچان ہر بیٹی کی ہوتی ہے مگر باپ سے پہچان ہر بیٹی کی ہوتی ہے مگر پر تو وہ بیٹی ہے جو اپنے باپ کی ہر بیٹی کی ہوتی ہے مگر تو وہ بیٹی ہے جو اپنے باپ کی پہچان فاطمہ زہرا یہ تیری تربیت کی شان ہے صلوات اللہ تیزی میں بہت سارا سفر کرنا ہے مجھے میرے ساتھ رہیے سیدہ فاطمہ زہرا او بطول عذرا سیدہ فاطمہ زہرا او بطول عذرا اور ثانی بطور اہل معرفت کی نظر کروں گا کہ سیدہ فاطمہ زہرا او بطول عذرا سیدہ فاطمہ زہرا عذرا سیدہ فاطمہ زہرا او بطول عذرا رب کے ہونے کی تجھے مسلح
تفصیل سے لکھے جو تیری عظمت کو کوئی تفصیل سے لکھے جو تیری عظمت کو کم سے کم پڑھنا ہو تطہیر تم تو ہے وہ نور ہے
فاطمہ زہرا وبتول بالکل آپ مجھے بے شک ہوں بہت جاتے طالب ہوں یہ شعر پر مجھے داد بھلے آپ تک دیجیے گا لیکن شاعر کو دعا تو مجھے دے گا کہ نصف ایمان کی سرکار کی معصوم کی حدیث بھی ہے میں اس شعر میں شاعر نے قلم بند کیا اسے سنیے کہ نصف ایمان کی ہوتی ہے محافظ ہو جا ایمان کی ہوتی ہے محافظ جو جنس ایمان کی ہوتی ہے محافظ جو جا اس ثابت یہ ہوا اس ثابت یہ ہوا ارے کل ایمان کا ایمان ہے Yeah.